अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, मैं हूँ शकील अहमद और आज की क्लास में हम बात करेंगे प्रोफेशंस के मुतालिक। प्रोफेशन मींस ऑक्यूपेशंस। हमारे यहाँ हम अपनी ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे लोग देखते हैं जो काम करते हुए नज़र आते हैं। मींस के पेशावर लोग जिनके मुख्तलिफ़ पेशे होते हैं, जैसे हम खिलाबाज कह लें, बुढ़ई है, बावर्ची है, और तरबियत याफ्ता तीमारदार हैं, माली हैं, किसान हैं, मोची हैं, मुआलिज हैं, जिराह हैं, लोहार, हजाम, खानसामा, सौदागर, फेरी वाला। इस तरह के बहुत सारे प्रोफेशंस हैं जो हमें नज़र आते हैं। और जब हम किसी ज़बान को बोलते हैं तो हमें उन प्रोफेशंस के बारे में मालूम होना चाहिए। अगर हमें उन प्रोफेशंस की इंग्लिश मीनिंग्स नहीं पता हो तो हमें इंग्लिश बोलने में काफ़ी दिक्कत महसूस होती है। लिहाजा इसीलिए हमने आज के इस क्लास में प्लान किया कि हम प्रोफेशंस मींस ऑक्यूपेशंस के मुतालिक बात करेंगे। तो आइए हम जानते हैं कि आज हमारे पास कौन से प्रोफेशंस हैं, उनके मुतालिक बात करते हैं। ठीक है, चलें। तो हमारे पास पहला जो प्रोफेशन है वो है एस्ट्रोनॉट मींस खिलाबाज। अब खिलाबाज कौन होता है? खिलाबाज ये जो स्पेस में जाते हैं, जैसे हम चाँद पर लोग पहुंच गए। अब चाँद पे जो पहुंचने वाले हैं या मुख्तलिफ़ स्पेस जो हैं हमारी ज़मीन से ऊपर, जिनको हम कहते हैं सैयारे कहते हैं, उन पर जाने वाले जो लोग होते हैं ये खिलाबाज कहलाते हैं। इनको हम इंग्लिश में कहते हैं एस्ट्रोनॉट। दूसरा प्रोफेशन है हमारे पास बुढ़ई मींस कारपेंटर। बुढ़ई हम सादा ज़बान में इन्हें कहते हैं दरखान। मींस ये जो हमारी टेबल्स, कुर्सियाँ, लकड़ी का काम जो भी होता है, अलमारियाँ, हमारे जो कुर्सियाँ, टेबल्स वगैरह बनती हैं, इनको बनाने वालों को हम इंग्लिश में कारपेंटर कहते हैं मींस बुढ़ई। फिर हमारे पास है बावर्ची, शेफ़। बावर्ची आप समझ गए होंगे कि खाना पकाने वाले लोग जो हैं वो इंग्लिश में हम उन्हें शेफ़ कहते हैं। कुक भी कहते हैं। अब कुक कह लें, शेफ़ कह लें, बात एक ही है। अब और हमारे पास प्रोफेशन है नर्स। नर्स के माने हैं तरबियत याफ्ता तीमारदार। आपने अस्पतालों में देखा होगा, नर्सेज़ होती हैं, हमारे जो भी पेशेंट्स होते हैं उनकी तीमारदारी वगैरह करना जो है, ये तमाम काम नर्सेज़ का होता है। तो नर्स जो कि लेडी होती हैं, वो या जेंट्स भी होते हैं, जेंट्स नर्स होते हैं, लेडी नर्स भी होती हैं, तो इनको हम कहते हैं उर्दू में तरबियत याफ्ता तीमारदार। अच्छा, इसके अलावा हमारे पास है आज माली। माली मीन्स गार्डनर। गार्डन, बागीचा की देखभाल करने वाले जो होते हैं हम उन्हें कहते हैं माली, और इंग्लिश में हम इसे कहते हैं गार्डनर। फार्मर को हम उर्दू में किसान कहते हैं। खेती बाड़ी करने वाले लोग जो हैं इनको हम फार्मर कहते हैं। फिर हमारे पास एक लफ्ज़ है मोची, कोबलर कौन से होते हैं? हमारे ये जितने भी आपके चमड़े का काम होता है, जितने भी जूते बनते हैं आपके या पर्स वगैरह बनते हैं, जो चमड़े का काम करने वाले लोग होते हैं, इन्हें हम उर्दू में मोची कहते हैं और इंग्लिश में कहा जाता है कोबलर। एक और वर्ड है हमारे पास मुआलिज, फिजिशियन या कह लें डॉक्टर कह लें, बात एक ही है। उर्दू में हम इसको मुआलिज कहते हैं। हमारी जब भी कोई भी बीमारी का इलाज करवाना होता है तो हम डॉक्टर या फिजिशियन से रब्ता करते हैं। एक और लफ्ज़ है हमारे पास सर्जन जिराह को कहा जाता है। जिराह मीन्स जितने भी ऑपरेशंस वगैरह आपके होते हैं, इंसान के या जानवर वगैरह के, जो भी ऑपरेशन करने वाला शख्स होता है उसे हम कहते हैं सर्जन, और उर्दू में हम इसे कहते हैं जिराह। ब्लैक स्मिथ हम कहते हैं लोहार को।
لوہار جتنے بھی آپ کے لوہے کے ٹولز بنتے ہیں، جیسے کہ ہتھوڑی، پلاس، چاقو، چھری، اس طرح کے جتنے بھی ہم ٹولز ہوتے ہیں ہمارے، ان کو بنانے والا جو ہوتا ہے اسے ہم کہتے ہیں بلیک اسمتھ، مینس لوہار۔ حجام، باربر، باربر ہم انگلش میں کہتے ہیں، اردو میں ہم حجام کہتے ہیں۔ حجام جب بھی ہمیں اپنے بال کٹوانے ہو، شیو وغیرہ کروانی ہو، یا اپنے جو جسم کے بال ہیں ان کی جو ہے نا ہٹانا ہو، تو ہم حجام سے رابطہ کرتے ہیں۔ تو لہٰذا ہماری جتنی بھی ہیئر کٹنگ وغیرہ ہوتی ہے، داڑھی مونچھ وغیرہ کا جو کام ہوتا ہے، یہ کرنے والوں کو ہم کہتے ہیں حجام۔ بٹلر، بٹلر خانسامہ، خانسامہ کون ہے؟ خانسامہ بیسیکلی جیسے ہم ہوٹل میں جو کام کرنے والے لوگ ہوتے ہیں ان کو ہم کہتے ہیں، جو ہمیں سرو کرتے ہیں ہم کہتے ہیں ویٹر، لیکن جو گھر میں کام کرنے والے ہمارے ہوتے ہیں انہیں ہم کہتے ہیں خانسامہ۔ جو ہماری گھر میں سروسز ہوتی ہیں، کھانا پکانا، کھانا سرو وغیرہ کرنا، یا گھر کے جو کام وغیرہ ہوتے ہیں، ان کو ہم خانسامہ کہتے ہیں۔ مرچنٹ، مرچنٹ ہم اردو میں سوداگر کو کہتے ہیں۔ سوداگر مینس کہ تجارت کرنے والا۔ اب تجارت کون سی؟ جو سوداگر ہوتے ہیں ایک دوسرے سے، دوسرے ملک سے تیسرے ملک، ایک شہر سے دوسرے شہر، دوسرے شہر سے تیسرے شہر، ان کو ہم کہتے ہیں سوداگر۔ ہاکر، پھیری والا۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ ہاکرز جو ہیں اپنا پھیری والے آواز دے رہے ہوتے ہیں گلیوں میں، یہ ٹھیلا وغیرہ لیا ہوتا ہے انہوں نے، یا سوزوکی وغیرہ میں ہوتے ہیں، آوازیں لگا رہے ہوتے ہیں، جی یہ چیز لے لو، وہ چیز لے لو۔ ان کو ہم کہتے ہیں اردو میں پھیری والا، اور انگلش میں ان کو ہاکر کہا جاتا ہے۔ گولڈ سمتھ، سونار۔ گولڈ سمتھ سونے کا کام کرنے والا جو شخص ہے، جو کہ سونے کے زیورات وغیرہ بناتا ہے، اسے ہم گولڈ سمتھ کہتے ہیں۔ اردو میں ہم انہیں کہتے ہیں سونار۔ میسن، اردو میں میسن کو معمار کہا جاتا ہے۔ معمار جو ہے یہ ہمارے جو کاریگر ہوتے ہیں، مستری ہوتے ہیں، جو ہمارے مکان وغیرہ کی تعمیر کرتے ہیں، بلڈنگز وغیرہ بناتے ہیں، انہیں ہم کہتے ہیں میسن۔ اردو میں ہم انہیں کہتے ہیں معمار۔ الیکٹریشین، الیکٹریشین ہم اس شخص کو کہتے ہیں جو بجلی کا کاریگر ہوتا ہے، مینس برقی آلات کی دیکھ بھال کرنے والا، برقی آلات کی دیکھ بھال کرنے والا، اسے ہم کہتے ہیں الیکٹریشین، مینس بجلی کا کاریگر۔ پلمبر، پلمبر ہم کہتے ہیں اردو میں نل ساز کو۔ ہمارے جتنے بھی سینیٹری کے کام ہوتے ہیں، یہ ٹوٹی لگاتے ہیں ہم، یا اپنی جو لائن پانی کی لائن وغیرہ بچھواتے ہیں، یا پانی کی پائپ لائن بچھانے والے جو ہوتے ہیں، انہیں ہم کہتے ہیں نل ساز اردو میں، اور انگلش میں ہم انہیں کہتے ہیں پلمبر۔ انجینئر، انجینئر کی اردو معنی ہے ماہر تعمیرات۔ اب ماہر تعمیرات بھی، اور دوسرا انجنوں کی دیکھ بھال کرنے والا۔ انجینئر ایک تو ہوتے ہیں جو بلڈنگز وغیرہ ہماری جو بنتی ہیں ان کی جو انجینئر ہوتے ہیں، ایک انجینئر ہوتے ہیں جو انجن کی دیکھ بھال کرنے والے ہوتے ہیں، تو لہٰذا ماہر تعمیرات بھی کہتے ہیں اسے، اور انجنوں کی دیکھ بھال کرنے والا۔ آخری ورڈ ہمارے پاس ہے پروفیشن میں، فشر مین۔ فشر مین مینس ماہی گیر۔ ماہی گیر یہ جتنا بھی مچھلی کا ہماری جو کام کرتے ہیں لوگ، جو سمندر سے مچھلی پکڑنے والے، یا دریا سے یا ندی نالوں سے مچھلی پکڑنے والے جو ہیں، ان کو ہم اردو میں کہتے ہیں ماہی گیر، اور انگلش میں انہیں کہا جاتا ہے فشر مین۔ اسٹوڈنٹس، آج ہم نے 20 پروفیشنز کے بارے میں بات کی، اور کوشش کی کہ آپ کو ان کے بارے میں صحیح جو ہے معلومات فراہم کر سکیں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو ان تمام پروفیشنز کی جو ہے سمجھ آ چکی ہوگی، اور انشاءاللہ جب بھی آپ انگلش میں بات کریں گے تو انگلش میں ان پروفیشنز کو آپ ایزیلی انگلش میں استعمال کر سکتے ہیں۔ تو
تو اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ہماری ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب لازمی کر دیجیے گا، اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ ہماری نئی آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنز بر وقت آپ کو موصول ہو سکیں اور آپ کی انگلش مزید بہتر ہو سکے۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔